اللهم ارزقني فيه الذهن والتنبيه وبإذنه فيه من الصفات والتنبيه واجعل لي نسيبا من كل خير تنزل فيه بجودك يا أجبار الأجودين. يا الله خاجد مجھے ہوش اور آگاہی عطا فرما اور مجھے ہر طرح کی نہ سمجھی اور بہراہ روی سے بچا کے رکھ اور مجھ کو ہر اس بلائی میں سے حصہ دے جو آج تیری عطاؤں سے نادر ہو. اے سب سے زیادہ عطا کرنے والے، ماہ رمضان کے تیسرے دن کا ثواب. حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ماہ رمضان میں خداوند عالم تیسرے دن بدن کے بالوں کے حساب کے برابر سفید موتی سے جنت الفردوس میں ایک قبا بنائے گا اور اس کے اوپر نور کے 12,000 گھر بنائے گا اور اس کے نیچے 12,000 گھر بنائے گا اور ہر گھر میں 1,000 تخت ہوں گے اور ہر تخت پر ایک پھول بیٹھی ہوگی. تمہارے پاس ہر روز 1,000 ملائکہ آئیں گے اور ہر کوئی ایک ہدیہ لے کر آئے گا.